अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। चीज़ें जिस तरह से डेवलप हो रही है मैंने सारी आपको चीज़ें पहले बता दी थी और मैं आपको क्लैरिटी के साथ कुछ चीज़ें बता रहा हूँ। चैनल देखते रहिएगा, सब्सक्राइब करने का मेरा आदत नहीं है, मेरी सोशल मीडिया टीम मेरे पीछे पड़ी रहती है और जब से कुछ थोड़ा सा स्टाइल बदला है, चलें बरतानिया आने से कुछ थोड़ा सा चैनल जो है वो बेहतर हो सका है, सर्टन चीज़ें काफ़ी इम्प्रूव हुई हैं और उसका अल्टीमेटली एडवांटेज भी पॉजिटिव भी मैं देख रहा हूँ। अगर मुझसे कहते हैं जुड़े रहिएगा। एक तो जो ये बेंच टूट गया, क्यों टूटा बेंच और उसकी वजह पीछे क्या है, वो सारी बातें आपको बतानी है। सहाफ़ियों के साथ क्या जुल्म और ज़्यादती कमरे में होती है, मैं बंद कमरे की बात नहीं कर रहा, ये खुले कमरों में भी हाल ये हो रहा है और तमाम सहाफ़ती तंजीमें मैं नाकाम ही कह सकता हूँ, किसी को बुरा लगे या अच्छा लगे। और बात जो है ना अब हलफ पर आ गई है समझ रहे हैं बात को नहीं? ठीक है जी, कुछ समझिए बात को। चलें चलते हैं। सबसे पहला जो मामला है वो आपको पता है मौसम गर्मा की तातीलात काफ़ी लंबी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो आज से खुल गई है, लाहौर हाई कोर्ट अगले हफ्ते से यानी समझ लें 8 तारीख बनेगी, 8 तारीख से खुलेगी। लेकिन ये वाला जो है ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो आज से खुल गई है। और आपको याद होगा जस्टिस खालिद इसहाक खान ने काबीना और वज़ीर आज़म को नोटिस जारी किया था कि सारे मामले को आटराफिया सिद्दीकी का मामला, लेकिन वो क्या जुल्म और ज़्यादती हुई आपने। और यहाँ देखें, यहाँ मैं बात आपके सामने हमेशा करता हूँ आइनी बेंच के बारे में। बड़ी बात होती है ना बेंच फिक्सिंग का, बेंच केस फिक्सेशन का, जो चीफ मास्टर ऑफ द रोस्टर का। आज हाई कोर्ट में प्रिंसिपल बदल गया, मास्टर ऑफ द रोस्टर का जो प्रिंसिपल है वो हाई कोर्ट में बदल दिया। सुप्रीम कोर्ट में यार बड़ा शोर डाला करते थे, बड़ी हुकूमतें आकर पता नहीं क्या क्या आपको कसीदे सुनाया करती थी, लेकिन आज क्या हुआ है, अब क्या हुआ, जरा इसका जवाब देना, जरा इसका जवाब देंगे तो समझ में आएगी बात। इनको नहीं समझ में आनी, इनको बात याद रखिएगा। कुछ निज़ाम ही इस तरह का है, निज़ाम ये बिखरा हुआ निज़ाम है। और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लेके आए पहले, फिर वो चैलेंज किया, स्टे हो गया और उसके बाद जैसे ही वो चीफ जस्टिस साहिबान गए और उसके बाद सारा कुछ अपने हाथ में, अब तो आइनी तरमीम के जरिए सत्यानाश कर दिया 26वीं आइनी। अब जो बात है ना बेंच फिक्सेशन के हवाले, सुप्रीम कोर्ट ने तो आइनी बेंच बना दिया, हाई कोर्टों में क्यों नहीं बनाया आइनी बेंच आज तक? बार बार सवाल। और हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात को उस तरह से नहीं ले सकी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस तरह से नहीं ले सकी इन चीज़ों को, जिस तरह से इन चीज़ों को उठाना था, वो उठाना चाहिए था। आज भी देखिए, मैं नाकामी कहूँ, कोताही कहूँ, जो मर्जी कहूँ, कोई भी नहीं, यानी सिंगल बेंच 2 जजेस के नहीं बने, इस पर भी कोई आवाज़ नहीं उठाई। भाई आप आइन और कानून की बनाने की बात कर रहे हैं, आज कहें आइनी बेंच बनाएं, तमाम हाई कोर्टों में आइनी बेंच बनाएं, लेकिन नहीं, आप बात ही नहीं कर पा रहे। लाहौर हाई कोर्ट में जो निज़ाम है वो आपके सामने मौजूद है, आप देख सकते हैं। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट, बाकी हाई कोर्टों में आइनी बेंच आज बन जाए तो मसाइल सारे तकरीबन मैं समझता हूँ हल हो जाएंगे और चीज़ें जो है ना बेहतरी की तरफ चली जाएंगी। लेकिन यहाँ केस फिक्सिंग, बेंच फिक्सिंग सारा कुछ होता है। बोले हाँ, आवाम क्या हो रहा है और किस तरह की बातें चल रही हैं वो ज़रा समझ जाइएगा। 2015 से केस हुआ है, वो ज़ेर समाअत है। जैसे आज जो केस राजा अमीन नहा साहब के पास लगा, जैसे सरदार एजाज खान ने बड़े वाज़े तौर पर, मैंने भी बड़ी कोशिशें की थी लेकिन मैं हार गया था, क्योंकि इसमें अमेरिकन इंटरेस्ट इन्वॉल्व है इस सारे मामले में। अगर आज ये केस मंतकी एग्जाम की तरफ पहुँचता है तो जो इंटरनेशनल इंटरवेंशन है ना वो रेगुलराइज करनी पड़ेगी। तो इसलिए कोई भी नहीं चाहता यहाँ जहाँ का निज़ाम समझे आप, जो कुछ भी है, हम तो गुलाम है ना, अगर बातों को अगर आप लेकर चलना हो, ठीक है ना जी। और लेकिन आप याद है कि तौहीन अदालत का नोटिस भी दिया लेकिन जारी नहीं किया रजिस्ट्रार ऑफिस ने। फिर उसके बाद हमने देखा कि वो बेंच ही स्पेशल बेंच बन गया। आज जब उनके सामने आया तो उन्होंने कहा जी वो फाइल लार्जर बेंच को भिजवा रहा हूँ, और वो मास्टर ऑफ रोस्टर है। अब मास्टर ऑफ रोस्टर पे बड़ी कहानी मैं आपके सामने बता दे दिया। और जो वकील हैं उन्होंने कहा कि ये मामला काफ़ी पेचीदा है। उन्होंने कहा जी कोई मामला पेचीदा नहीं है, चीफ जस्टिस के बारे में मास्टर ऑफ रोस्टर का फैसला होना हमें नहीं पता, मास्टर ऑफ रोस्टर का फैसला हमें नहीं पता। आप और यहाँ बड़ी ज़बरदस्त बात है, और उन्होंने वजाहत कहा जी हाँ ये राय जस्टिस मुनीब अहमद की भी थी और मैंने भी वही फैसला दिया, लेकिन वो रहने कहाँ दिया, मास्टर ऑफ द रोस्टर तो बात खत्म होगी। चीफ जस्टिस उमरता दयाल के हवाले से जस्टिस काजी फाइसा का अगर केस देखते तो वहाँ से आपको समझ आती है, यहाँ ये बात छेड़ी गई। अब चूंकि चीज़ें कंट्रोल्ड हैं, एक जो भी मैकेनिज्म बनाया है बांध के रखा है उस मैकेनिज्म को अपनी तर्ज से, अपने तरीके से ले जाने के हवाले से, ताकि चीज़ें आग से हिल ना सकें, और ये कामयाबी है। आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हम सबको आवाज़ उठानी चाहिए कि आइनी बेंच बनाएं। कि कहते हैं कि नहीं भाई 26वीं आइनी तरमीम पर जब इन प्लेस है, चीज़ें सारी हो रही हैं, हर चीज़ अपनी जगह कंट्रोल हो रही है, हर चीज़ अपने तरीके से हो रही है, या तो बताएं ना ये नहीं हो रही।
یہ تو ہو رہی ہیں اور ہر چیز اپنے سسٹم کے مطابق چل رہی ہے اور ہم کچھ نہیں کر سکے. ماننا پڑے گا اس بات کو سامنے رکھتے. اگر آپ نے سسٹم کے سامنے سر نگو کر دی, میں تو حالانکہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب بھی ان کو پہلے دن سے ہی نہیں مانگنا چاہیے, آپ کو بالکل تسلیم نہیں کرنا چاہیے, لیکن آپ نے تسلیم کر لیا ہے تو پھر اس کو اگر ریگولیٹ کرنے کا جو پروسیس ہے اس پہ تو آئے نا. آپ فوری طور پر آپ چاہے خط لکھیں, قومی اسمبلی میں معاملہ اٹھائیں, سینٹ میں معاملہ اٹھائیں, صوبائی اسامبلیوں میں لے کر جائیں اور یہ بات بڑی واضح طور پر لے کے آئیں. کیوں نہیں آئینی بینچ بنا رہے؟ آئینی بینچ آپ اس طریقے سے بنائیں تاکہ وہ بنے اور تاکہ جو بھی معاملات ہوں وہ ساری بات بڑی واضح طور پر کلیئرٹی ہے. صحافیوں پر جتنا ظلم اور زیادتی اس دور میں ہو رہی ہے, پہلے نہیں, اور صحافتی تنظیمیں ایک پیج پہ نہیں ہیں. چلیں اگر ایک پیج پہ بھی ہیں تو وہ نقطہ نظر وہ نہیں لے پا رہی جس طرح ہونا چاہیے. جب دل چاہتا ہے کورٹ کی رپورٹنگ روک دیتے ہیں, جب دل چاہتا ہے کسی بھی طرح سے ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے. آپ نے ساری دہشت گردی لاہور میں دیکھا, ایک ویڈیو لیک ہوئی, صحافیوں کے ساتھ ہوا, کوئی آواز نہیں اٹھا پایا, کوئی نہیں, نہ کورٹوں میں آ سکے. یعنی یہ کورٹوں کے احکامات بڑے واضح ہیں, لیکن اس ادارہ دہشت گردی عدالت راولپنڈی جو اسلام آباد جڑواں شہر ہے, وہاں آپ سمجھ سکتے ہیں صحافیوں کی جو رسائی ہے نا وہ عرصہ دراز سے, صحافیوں کو جو رسائی جو ہے نا وہ عرصہ دراز سے بند پڑی ہوئی ہے. اور کوئی اہم کیس ہو تو ذرائع سے خبریں لینی پڑتی ہیں. آج عمران خان صاحب کے 2 کیسز کی سارے دہشت گردی کی عدالت میں سماعت ہونا چاہیے. اور معاملہ اگر آپ دیکھا جائے تو یہ کوٹ لکھپت جیل میں بھی ہے, جہاں صحافیوں اور جج منظر گل صاحب کیا کرتے ہیں, SOPs روزانہ جاری کرتے ہیں, اور آپ ریگولیٹ پروسیڈنگ جو ہے نا وہ اپنی مرضی سے اپنے سٹائل سے کر سکتے ہیں. اینڈ یو کانٹ ڈو اینی تھنگ, آپ کچھ نہیں کر سکتے, یہ یاد رکھیے گا. یہ سمجھنا ہے آپ کو, آپ سمجھ سکیں تو آپ کو بہت سی باتیں بڑی وضاحت کے ساتھ آ جائیں گی. اور ویسے وہ عمران خان صاحب کی سماعت جو ہے وہ 9 سپتمبر تک سارا دہشت گردی عدالت نے ملتوی کر دی ہے. ہم کوئی یعنی عدالتوں کو ٹیک اوور نہیں کرتا, نہ ہو یہاں آئے تو صحیح نا, کم از کم اتنی بڑی تعداد میں وکلا ہیں, آپ کے پاس پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, آپ جب تک کھینچیں گے نہیں معاملے کو, اگر یہ پابندیاں آپ نے ختم نہ کی تو پھر آپ پھر تو دیکھیں سوشل میڈیا ہی ہے جو آواز اٹھا لیتا ہے, باقی تو آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح سے سارے سسٹم کو کنٹرول کر دیا ہے. اور اب سپریم کورٹ بھی اپنی پہچان بچانے کی بڑی کوشش کر رہا ہے کہ اپنی پہچان میں کروا سکوں. اور وہ کیا کر رہے ہیں, وہ PARC میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملے کا کیس ہے. جسٹس ملک شہزاد احمد خان اور جسٹس اظہر حسن رضوی کیس کے دوران ہے, سابق چیئرمین کی ضمانت کی درخواست ہے, انہوں نے ریکارڈ سارا منگوا لیا ہے. اور اس پہ اب سوال پوچھ رہے ہیں, پوچھا جائے بیل کے کیس میں آپ کہاں جا سکتے ہیں, آپ تو آئینی ترمیم کے بعد ستیاناش ہو گیا سارے اس نظام کا. لیکن ہوا کا ایک اچھا جوکا ہے, انہوں نے پوچھ لیا ہمت کر کے, واضح ہونا چاہیے انٹرویو کس نے کیا, کن کن رشتہ داروں کو بھرتی کیا. وکیل صفائی نے بتایا کہ کوئی کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے اور اضافی بھرتیوں کی درخواست محکمہ کی جانب سے کی گئی ہے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل جو ہے نا, انہوں نے الزام عائد کیا کہ سابق چیئرمین اپنی سکی بانجی کو بھرتی کیا, اور انٹرویو کمیٹی کے رکن نے بھی اپنی بیٹی کو نوکری دلوائی. 168 اسامیوں پر 332 افراد کو بھرتی کیا, جو قانون کے خلاف ہے. اگر یہ بیل سے حوالے سے معاملہ ہے, اس کا طریقہ کار اور ہے جناب. چلیں یہاں بھی, اب یہاں بتایا جا رہا ہے نا کہ بہت عدالتوں پہ ٹرسٹ لوگوں کا کہاں ہوتا ہے. اشتہار 168 اسامیوں کا دیا گیا تھا, ریکارڈ منگوا لیا اور سماعت 2 ہفتے تک ملتی. 2 ہفتے تک بینچ پتہ نہیں کون سا ہوگا, کون سا تبدیل ہو کے بینچ آ جائے گا. اور یہ سارا جو کچھ بھی کیا ہے یہ شاید کاغذوں کی حد تک, میں جو دیکھ رہا ہوں شاید کاغذوں کی حد تک یہ رہ جائے گا. لیکن جسٹس حسن رضوی صاحب نے بڑی محنت کی ہے. اور لیکن سپریم کورٹ اب یہ باتیں جو بھی ہیں نا, ایک دور ہوتا تھا اس طرح کی, اب کرپشن اور یہ بہت بڑا ایک جرم ہوتا تھا, اب کوئی جرم نہیں رہ گیا, کوئی جرم نہیں رہ گیا. ایک شخص جو ہے اپنا جو تصویر باتیں چل رہی ہے, ہمارے دوست اعظم جی تاڑر صاحب جو ہے نا جی, اور بھانڈا سارا وہ پھوڑ دیا ہے کہ سیلاب کے دوران غریبوں کا مذاق اڑا رہے ہیں اور خالی لفافے دے رہے ہیں. یہ باتیں ہو رہی ہیں, دکھاوے کے لیے دے رہے ہیں, فوٹو شوٹ ہو رہا ہے, فوٹو جینک ہو رہا ہے. اور اس میں تصویریں بھی مریم صفدر کے حوالے سے بڑی وضاحت کے ساتھ میں نے لگائی تھی, اور میں نے بات بھی کی ہے. سیلاب زدگان اعظم تاڑر جب وہاں گئے تو وہ جب آیا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے, ملزم جو لوگ آہو بکا کر رہے ہیں حکومتی ریلیف نام کے حوالے سے, سیلاب زدگان کی بات سننے کے لیے کچھ نہیں ہو رہا. اور بار بار کہہ چکا ہوں, آپ نے NDMA بنائی, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ, کیا ہے کیا یہ سارا سکوپ جو ہے نا, تقسیم کرنا, لوگوں کو فائدے دینا, جتنی باتیں بھی یہ ساری ان کے پاس ہونی چاہیے تھی. یعنی ایک پرائیویٹائز معاملہ ہونا چاہیے, یہ حکومت سے نکلنا چاہیے, تصویریں لے کر اس طرح اتار کر یہ سارا جس طرح سے یہ کرتے ہیں, یہ میں نہیں سمجھتا اس کو اجازت ملنی چاہیے اس سارے پروسیس کے حوالے سے. اور جو مظلوم کی آس سے بچنا چاہیے نا. حکومتی ریلیف کیمپ کی 2 نمبری جو سامنے آ گئی,
اور پنجاب بات سننے کو تیار نہیں ہے. اب وہ قرآن پر حلف دے کر یہ بات کر رہا ہے. اب یہ لوگ جب تک نہیں سمجھیں گے، جب تک لوگ ان پر ٹوٹ نہ پڑیں یا عذاب الہی نہ نازل ہو جائے، بچنا چاہیے. ویسے عذاب الہی تو ان کے ساتھ نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے یہ سارا نظام چل رہا ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.